تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تذكر يوما إن كنت تعانق دمعة الفكر نبينا کو جا کے بولو آنکھ دیکھتی ہے وہ کیا کہے گا نہیں بھائی آنکھ تو میرے پاس بھی ہے آنکھ نہیں دیکھتی اس میں اللہ کا امر ہے جو تمہارے لیے ہے کہ دیکھو میرے لیے ہے کہ نہ دیکھو جو بول نہیں سکتا اس کو جا کے بولو زبان بولتی ہے وہ کہے گا نہیں آپ کو اشارے سے سمجھائے گا زبان نہیں بولتی میرے پاس بھی ہے زبان نہیں بولتی اس میں اللہ کا امر ہے جو تمہارے لیے ہے کہ تم بولو میرے لیے ہے کہ میں نہیں بولوں جو سن نہیں سکتا اس کو بولو کان سنتے ہیں ارے وہ کہے گا بے وقوف کان نہیں سنتے جو پاگل ہے اس کو بولو دماغ سوچتا ہے ارے وہ کہے گا تو مجھ سے بڑا پاگل ہے دماغ ہی اگر سوچتا تو دماغ تو میرے پاس بھی ہے میرے لیے صحیح سوچنے کا امر نکال دیا تو میں پاگل خانے میں ہوں تو صحیح سوچنے کے امر کے ساتھ ہے تو اپنے گھر پر ہے اسی طرح جسم کے اندر تو نظر سمجھ میں آ گئی بات آنکھ نہیں دیکھتی اسی طرح میں نے یہ بھی سمجھانا ہے مال سے کچھ نہیں ہوگا یہ میں نے سمجھانا ہے اپنے آپ کو مرنے سے پہلے پہلے حکومت سے نہیں ہوگا طاقت سے نہیں ہوگا کریں گے تو کون کریں گے اللہ کریں گے یہ سمجھانی ہے بات مرنے سے اگر یہ نہیں سمجھ میں آئی مرتے ہی حساب ہوگا نیچے جیسی قبر میں جائیں گے منکر نکیر آ جائیں گے من ربک تیرا رب کون ہے اللہ کے نبی نے فرمایا ان کی آنکھوں میں بجلیاں ہوں گی ان کی آواز بادلوں کی کڑک کی طرح ہوگی لمبے لمبے بال ہوں گے دونوں کے ہاتھوں میں گرز ہوں گے جیسی آئیں گے مردے کو بٹھا دیا جائے گا روح واپس لوٹا دی جاتی ہے وہ ایسے اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے یوں بیٹھ جاتا ہے یہ حصہ اس کا ڈیڈ رہتا ہے یہ ایسے بیٹھ جاتا ہے ابھی اس کو لوگوں کے قدموں کی چاپ سنائی دے رہی ہوتی ہے واپس جا رہی ہے کہ وہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں من رب تیرا رب کون ہے رب کس کو کہتے ہیں جس سے پلنے کی امید ہو رب کس کو کہتے ہیں جس سے پلنے کی امید ہو اب میں پیسے سے پلا ہوں یا اللہ سے پلا ہوں یہ تو یہ دل جانتا ہے یہ کون جانتا ہے یہ دل جانتا ہے زبان پہ تو کفر لگا دی جائے گی یہ بول نہیں سکے گی یہ دل بولے گا اب اندر اگر اس کو اپنی دکان سے ہونے کا یقین ہوگا تو کہے گا اگر میں نے یہاں بولا دکان سے پلتا ہوں تو بڑا ماریں گے یہ میں کہہ دیتا ہوں وہ جو دنیا میں کہتا تھا لا ادری مجھے نہیں پتا وہ کہہ دے گا مجھے نہیں پتا لا ادری آسمان سے ایک آواز آئے گی کب ضبطہ جھوٹ بول رہا ہے پھر دوسرا سوال ہوگا ماں دینک تیرا دین کون سا ہے کس مینڈیٹ کو سامنے رکھ کے زندگی گزاری ہے کس کیا میرے نبی کے حلال کو حلال سمجھا ان کے حرام کو حرام سمجھا کیا میرے نبی کی بتائی ہوئی پاکی کو پاکی اور ناپاکی کو ناپاکی سمجھا کیا چلے اس پر ماں دینک تیرا دین کون سا ہے اب وہ تو اپنے سسٹم پہ چلا ہوگا وہ کہے گا اگر میں نے اس وقت کچھ بھی نہ بول اس کا نام لے دیا تو بڑی مار پڑے گی اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوگا اسلام تو ہوگا ہی نہیں اندر زبان تو بول نہیں سکے گی کہہ دے گا لا ادری میں نہیں جانتا اوپر سے آواز آئے گی کذبتا سب جانتا ہے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شب مبارک دکھائی جائے گی ما ہذا رجل یہ صاحب کون ہے اب جس نے ان کی زندگی کو میں کامیابی سمجھی ہوگی جنہوں نے ان کو اپنا مربی سمجھا ہوگا جنہوں نے ان کو اپنا رہنما سمجھا ہوگا جنہوں نے ان کی پوری زندگی کو سامنے رکھا ہوگا وہ کہے گا یہ تو میرے نبی ہیں ورنہ کیا کہے گا لا ادری میں نہیں جانتا آسمان سے آواز آئے گی کذب تھا جھوٹ بول رہا ہے پھر تو جو اس کے ساتھ ہوگا میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا تو میرے عزیز دوستو یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے جس سے ہم بالکل ناواقف ہیں ہمیں یہی نہیں پتا ہم دنیا میں کیوں ہیں ہمیں کوئی آئیڈیا نہیں ہے